काबुल में एक कार्रवाई हुई है जहाँ खुदकुश बमबार तैयार किए जाते थे, उस पर हमला हुआ है। पिछले तकरीबन 1 साल से एक मुहिम चलाई जा रही थी पाकिस्तान के खिलाफ, और उसके मरकज़ी किरदार थे सुलेमान और कासिम। ज़ैक गोल्डस्मिथ साहब जो कि इस वक्त इज़राइल की तरफ से जो मुज़ालिम हो रहे हैं, चाहे वो गज़ा में हो या ईरान पर, उस पर तो वो बोलते नहीं बल्कि वो खुल कर इज़राइल की हिमायत भी करते हैं। जमामा गोल्डस्मिथ ने सोशल मीडिया पे एक ट्वीट की और उनका रवैया यकदम जो है ना वो चेंज हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हज़रत जावेद और आज के वीलॉग के साथ हाजिर हूँ। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 3 इश्यूज़, और 3 इश्यूज़ में एक सबसे पहले बात करेंगे हम जमामा गोल्डस्मिथ का सोशल मीडिया पे पैगाम जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से अपील की गई है। दूसरा इशू है वो काबुल में एक कार्रवाई हुई है और इसमें जो दहशत गर्दों का एक सहूलतकारी कैंप था जहाँ खुदकुश बमबार तैयार किए जाते थे, उस पर हमला हुआ है और वो तबाह हुआ। और तीसरा हम जिक्र करेंगे लंदन में ट्रफालगर स्क्वायर में होने वाली ग्रैंड इफ्तार का, जिससे लंदन के मेयर सादिक खान ने खिताब किया और 3000 से ज़ायद लोग जो हैं उसमें, उनमें मुसलमान भी थे, गैर मुस्लिम भी थे, वो मौजूद थे। और इस पे जो यहाँ पे क़दामत पसंद लोग हैं यहाँ के, वो काफ़ी सीख पाए। सबसे पहले बात करते हैं जमामा गोल्डस्मिथ। पिछले तकरीबन 1 साल से एक मुहिम चलाई जा रही थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और उसके मरकज़ी किरदार थे सुलेमान और कासिम जो कि इमरान खान साहब के साहबजादे हैं, और उनके पीछे इसकी जो मुहर्रिक थी वो जमामा गोल्डस्मिथ थी। और उनका हक है, उनका साबिक शोहर और उनके बच्चों के वालिद इमरान खान साहब जेल में थे, बल्कि हैं, और वो उनकी रिहाई के लिए मुसलसल कोशिशें कर रही थी। ज़ाहिर बात है, एक जब इस तरह का मामला हो तो कोशिश की जाती है, और इस कोशिश के दौरान उन्होंने हर मुमकिन हरबे इस्तेमाल किए हैं। और उसमें आपने देखा था कि सुलेमान और कासिम ने बरतानिया के मीडिया को भी इंटरव्यूज़ दिए, संगीन इल्ज़ामात लगाए गए पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की फ़ौज पर। बड़ा जारहाना रवैया रहा उनका। फिर हमने देखा वो अमेरिका भी गए और वहाँ पे भी उन्होंने कोशिश की एक लॉबिंग करने की अपने वालिद की रिहाई के लिए। फिर वो वापस आए, फिर वो यहाँ के ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियन से लॉबिंग करते रहे। फिर एक अहम किरदार इसमें जो बैकग्राउंड में है वो जमाइमा के भाई और इमरान खान साहब के साबिक साले ज़ैक गोल्डस्मिथ है। वो पहले तो पीछे छुपकर ये सारी लॉबिंग कर रहे थे, लेकिन फिर वो भी फ्रंट पे आ गए। हाउस ऑफ लॉर्ड्स में होने वाली एक सेशन में उन्होंने खुलकर इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा किया। ये तो चले, उनका हक बनता है, लेकिन साथ साथ उन्होंने एक और बात भी की कि पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दी जाए। तो ज़ैक गोल्डस्मिथ साहब जो कि इस वक्त इज़राइल की तरफ से जो मुज़ालिम हो रहे हैं, चाहे वो गज़ा में हो या ईरान पर, उस पर तो वो बोलते नहीं बल्कि वो खुल कर इज़राइल की हिमायत भी करते हैं, वो भी उनका हक है। लेकिन पाकिस्तान की इमदाद बंद करने का उन्होंने बात की। तो ये था सारा बैकग्राउंड। मिलियंस ऑफ डॉलर्स का खर्चा हो चुका तहरीक इंसाफ की तरफ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे के लिए, चाहे वो अमेरिका में हो या बरतानिया में। और उसके पीछे जो गोल्डस्मिथ फैमिली है उसका एक भरपूर किरदार है। ज़ाहिर बात है, उनके यहाँ पर बहुत सारा असर व रसूख है, मीडिया के लोग उनके जानने वाले हैं। हमने देखा बहुत सारे जो मीडिया के लोग हैं उन्होंने उनकी जो सोशल मीडिया पोस्ट थी उनको रीपोस्ट भी किया, आवाज़ भी उठाई, और बड़ी धमकी अमेज़ बातें होती थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाबंदियाँ लगवाने की बातें होती थी। फिर उन्होंने कहा हम यूरोपियन यूनियन जाएंगे, वहाँ जाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ लगवाएंगे। फिर इन्होंने मेंबरान पार्लियामेंट से जो है वो लॉबिंग की, बल्कि कर रहे हैं, अभी भी ये सिलसिला चल रहा है। और इमरान खान साहब की सेहत को बहाना बनाकर, जो कि उनका हक भी है,
اور عمران خان صاحب کی صحت کو لے کے پروپیگنڈا کیا گیا جی ان کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے. پھر آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ قبل یہ کہا گیا کہ شاید ان کو جیل میں مار دیا گیا ہے. جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ وہ بولا گیا. پھر جتنے بھی حربے تھے وہ اب جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے عالمی سطح پر، عمران خان صاحب کے جیل میں ہونا صحت کو لے کے اب بالکل ارریلیونٹ ہو گیا یہ پروپیگنڈا. گو کہ میں اس حق میں ہوں کہ عمران خان صاحب کو دینی چاہیے اجازت، وہ ہاسپٹل ان کو لے کے جانا چاہیے، 2 4 دن رکھ لینا چاہیے ان کو وہاں پر، ٹریٹمنٹ دینی چاہیے. یہ میں اس کا فرم بلیور ہوں. لیکن جو باتیں ہوتی ہیں وہ پہنچ کے جو معاملات ہوں گی جو ان کی بہن علیمہ خان وہ کر رہی ہیں، تو اس کے بعد تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے چیزوں کا آفٹر افیکٹس کے لیے جو سیاست کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. عمران خان صاحب کی صحت پہ سیاست کرو. اب جو لیٹسٹ بات ہوئی ہے وہ اصل میں دیکھنے والی ہے. جمامہ گولڈ سمتھ نے سوشل میڈیا پہ ایک ٹویٹ کی ہے اور ان کا رویہ یکدم جو ہے نا وہ چینج ہو گیا ہے. وہ جو پہلے ایک تیز تند تھا ہوتا تھا، سخت لہجہ ہوتا تھا، وہ اب اپیل میں بدل گیا. اور انہوں نے اپیل کی ہے وزیر اعظم شہباز شریف سے. یہ میں ان کی جو سوشل میڈیا پوسٹ ہے وہ اگر میں پڑھ کے سناؤں آپ کو، انہوں نے کہا کہ میرے بیٹوں سلیمان اور قاسم جو ہیں انہوں نے جنوری میں اپنے والد عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے پاکستان جانے کے لیے ویزا کی درخواست دی تھی. اور پاکستان کونسل خانے کے مطابق عام جو آن لائن ویزا پروسیس ہے وہ عام طور پر 7 سے 10 ورکنگ دنوں میں مکمل ہو جاتا ہے، لیکن اب 60 دن گزر چکے ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے، انہوں نے یاد دہانی کروائی کہ عوامی سطح پر حکومت کی طرف سے یاد دہانی یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ وہ 4 سال بعد اپنے والد سے محفوظ طور پر ملاقات کر سکتے ہیں. اور انہوں نے اس میں وزیر دفاع خواجہ آصف کا حوالہ دیا. پھر انہوں نے وزیر اعظم کے ترجمان جو ہیں مشرف زیدی کا جو ایک انٹرویو تھا، یلدا حکیم جو صحافی ہیں اسکائی نیوز کی، ان کے انٹرویو کا بھی دیا تھا کہ جی ان سے کہ اگر پڑھی ان کو اجازت دی جا سکتی ہے. پھر جمامہ خان صاحبہ فرما رہی ہیں کہ اب تک انہیں والد سے فون پر بات کرنے یا خط بھیجنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن شاید وہ بول رہی ہیں کچھ عرصہ قبل ان کے والد کی بات کروائی گئی تھی عمران خان صاحب کی سلمان اور قاسم سے. یہ زیادہ دیر کی بات نہیں ہے، میرا 2 ہفتے کی پہلے کی بات ہے. پراپر بات بھی ہوئی ہے سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق سارے معاملات. تو یہ کہنا کہ ان کی بات نہیں کروائی گئی تو یہ بھی ایک میرا خیال ہے غلط بیانی ہے. اور یہ ان کا پھر انہوں نے اپیل کی ہے وزیر اعظم شہباز شریف کہ براہ کرم عمران خان کے دونوں بیٹوں کو جلد از جلد اپنے والد سے ملاقات کی اجازت دی جائے، خاص طور پر جب ان کی صحت کا بارے میں تشویش ہے. تو یہ ہے ایک چینج آئی ہے ان کے لہجے میں. جمامہ خان صاحبہ کے اچھی خاتون ہیں، گو کہ عمران خان صاحب نے جو بھی کیا ان کے ساتھ یا جس طرح بھی ان کی علیحدگی ہوئی جو بھی ہوا، لیکن وہ ہمیشہ بات کرتی ہیں. میں خود بھی ان کے لیے ایک اس لحاظ سے ٹھیک کہتا ہوں کہ پاکستان کے لیے بھی وہ بات کرتی ہیں. لیکن جو اس سارے معاملے میں ان کا معاملہ رہا ہے کہ جو پاکستان کے حوالے سے جو کمپین چلتی رہی تو نام ان کا آتا ہے، مبینہ طور پر کہا جاتا ہے جی کہ وہ ساری کمپین جو پیچھے ہے وہی کر رہی ہیں، کیونکہ ان کے یہاں پہ ریسورسز ہیں، لوگوں سے بات چیت ہے، پرانا خاندان ہے، گولڈ سمتھ فیملی کو لوگ جانتے ہیں. پھر زیک گولڈ سمتھ صاحب ہیں، ان کا بھی ایک ہلکا اثر ہے. تو اس سارے معاملے میں اب ان کی اپیل آ گئی ہے. تو عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے میں تو خود کہوں گا حکومت کو کہ الاؤ کرتے. سلمان اور قاسم صاحب جانا چاہتے ہیں تو ان کو جانے دیا جائے، اپنے والد سے مل کے ان کی ملاقات کروا دی جائے. اگر آدھے گھنٹے کی تو مجھ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن یہ ہے اصل طریقے سے، محبت سے، پیار سے اگر آپ بات کریں بجائے اس کے کہ دھمکیاں اور دوسرے نیگیٹو معاملات کرنے کے لیے، تو میرا خیال ہے اگر اس طرح بات ہو تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. تو یہ ایک بہت زیادہ بڑا رویہ میں چینجنگ ہے اس حوالے سے. تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس میں کیا معاملہ ہوتا ہے. لیکن کیونکہ اس وقت ایران پر اسرائیلی اور امریکہ کے حملے کے بعد سچویشن ٹوٹل چینج ہو چکی ہے، اور جو وہ پروپیگنڈا مشینز جو چلتی تھیں مسلسل، لوگ اب اس کی طرف دھیان نہیں دے رہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے
کہ تحریک انصاف اور جمامہ خان صاحبہ کی سوشل میڈیا کمپین مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے اب انہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے جو حکومت کے خلاف نرم رویہ اختیار کرنے پر مجبور کیا ہے۔